امام علی مقام کے بھائیوں نے، حضرت عقیل کے فرزندوں نے، حضرت مسلم کے حقیقی بھائیوں نے میدان کربلا میں تلوار چلانی شروع کی اور یہ ثابت کرنا شروع کیا کہ ہم ہاشمی خاندان کے جوان ہیں، ہماری شجاعت اور بہادری کے سکے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یزیدی لشکر میں بھگدڑ مچا دی، عقیل کی اولاد بڑی بے جگری کے ساتھ لڑ رہی تھی کیونکہ ان کے بھائی حضرت مسلم کو کوفے میں شہید کر دیا گیا تھا اور ان کے بھتیجوں کو بھی شہید کر دیا گیا تھا، ان کو بڑا دکھ اور صدمہ تھا۔ انہوں نے شجاعت کے جوہر دکھائے اور مار مار کے یزیدیوں کی لاشوں کے انبار لگا دیے، مگر وہ کب تک ہزاروں کا مقابلہ کرتے، جام شہادت نوش کر گئے، جنت الفردوس میں پہنچ گئے۔ چچا زاد بھائیوں کی شہادت کے بعد امام علی مقام کے اپنے بھائی آگے بڑھے، انہوں نے میدان کربلا میں یہ ثابت کر دیا کہ ہماری رگوں میں حیدر کرار کا خون ہے اور ہمارے بازوؤں میں فاتح خیبر کی قوت ہے۔ وہ جوہر دکھائے کہ مار مار کے یزیدیوں کے انبار لگا دیے، آخر وہ بھی جام شہادت نوش کر گئے۔